मियां साहब के साथ चौथी मरतबा भी हाथ हो गया है। 16 नून लीगी रहनुमा जो हैं वो आज़ाद इलेक्शन लड़ने जा रही हैं। 12 पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए और नून लीग का जो टिकट देने वाला बोर्ड है वो टूट गया है और मियां साहब का दौरा भी कैंसिल हो गया है। और एक बड़ी बात आपके साथ कि इस दफा भी मखलूत हुकूमत बनने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अखलाक अहमद सालिक और अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, खबरें बड़ी बड़ी हैं, बड़ी डेवलपमेंट सामने आ चुकी हैं और ये सब कुछ आपके साथ डिटेल में हमने जो है वो उस पर बात करनी है, आप तक खबर पहुंचानी है कि असल में हकीकत में हो क्या रहा है और आवाम के सामने क्या दिखाया जा रहा है। ये तमाम बातों की डिटेल में जाने से पहले जो मैंने आगाज़ में आपके साथ की है, एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपके साथ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन को भी खुदारा जो है वो दबा लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचे। चले जी, ये तो आपसे रिक्वेस्ट है, आपने इसको मानना है और इस पर करना है। आपसे रिक्वेस्ट की गई और आपकी वजह से ये तमाम चैनल्स और हम हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैंने आपको कहा कि जो है वो मियां साहब के साथ हाथ हो गया है। वो किस तरह हाथ हो गया उस हाथ के ऊपर आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताता हूं कि क्या क्या इशारे मिलना शुरू हुए हैं कि जो मियां साहब के साथ हाथ हो गया है। सबसे पहले बड़ी खबर यह है आज की कि जो 16 अरकान है उन्होंने आज़ाद इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है नून लीग के, और 12 जो पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। और 12 जो शामिल हुए उनके नाम पे जाने से पहले हम आपको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो जिक्र अहवाल आपके सामने रखते हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बड़ा नाम जो साबिक बलूचिस्तान के सीएम भी रह चुके हैं और नून लीग में बड़ा वहाँ पे उनका एक बड़ी विकेट है जो गिरी है, पीपल्स पार्टी में उसकी शमूलियत हुई है। सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं, वो विकेट कौन सी गिरी है। जो सरदार सनाउल्लाह ज़ोहरी साहब हैं उन्होंने जो है वो नून लीग को टाइटर कर दिया और अब पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली, और उन्होंने अब्दुल कादुर बलोच के साथ और दूसरे पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी और उसमें बाकायदा ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा क्या, क्यों छोड़ी है, ज़रा वजह ये आपको पता है, ये वजह कुछ और बताते हैं, आवाम के साथ ये खेलते हैं, खिलवाड़ करते हैं और बेसिकली इनकी अपनी जहाँ पे ये देखते हैं कि अब इस दफ़ा यहाँ पे हमारी जगह नहीं है या कुर्सी जो है ये सीट जो है वो जाती है, इक़्तिदार से बाहर ना कहीं हो जाए, तो फिर ये जल्दी से जो है वो बहाने तराशते हैं। बल्कि इनको बहाने तो वही सिखाते हैं ना, वो अवाम के सामने आके फिर आपको और बेवकूफ़ बनाते हैं। तो बात इस तरह है कि उस पर बात करते हैं, मजीद आपको वो नाम भी बताएंगे कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो है अब वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा बन चुके हैं। पहले वो नून लीग के रहनुमा थे। जो सनाउल्लाह ज़ोहरी साहब हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने पहला इल्ज़ाम ये लगाया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कि नून लीग की जो क़यादत थी उसने मुझे जलसों में नहीं आने दिया। अच्छा जी, ये बात है जी, पहली बात। दूसरी बात वो करती हैं कि उन्होंने एक बात कही थी कि मैंने ये फैसला किया कि मैं नवाज शरीफ के साथ ज़िंदगी भर जो उनके साथ नहीं छोड़ना। तो साथ छोड़ने की वजह क्या है, अपनी बात के अंदर ही मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने आपकी अपनी बात के अंदर ये बात कह दी है। अगर थोड़ा सा भी शौर रखने वाला जो शख्स है वो समझ जाएगा कि जो हम बात करते हैं कि ये इक़्तिदार के भूखे हैं, इनका कोई ताल्लुक नहीं है किसी असूल ज़वाबित से, कौम और मुल्क से कोई ताल्लुक नहीं है। जी सुन लीजिए, कहते हैं कि जब उन्होंने कॉन्फ्रेंस की है तो उन्होंने पहले तो वो गिनवाते हैं ना अपना, जिनका जो कबाइलियों का एक सरदारी का जो इनका जोम होता है, वो जो इनकी गर्दन में सरिया, वो सबसे पहले उन्होंने वो गिनवाया। होते आप मोहरे के तौर पे इस्तेमाल होते रहे, आपकी ये तारीख है, इसके ऊपर एक प्रोग्राम भी करूँगा कि नवाब शहरोज़ खान का नवासा हूँ, हमने फांसी को चूम कर कबूल किया है। जी, आपने अगर फांसी को चूम कर कबूल किया है तो मुझे वो बताएं कि मुल्क को हमको क्या फ़ायदा हुआ है, कम से कम बलूचिस्तान को उसका क्या फ़ायदा हुआ है, बलूचिस्तान के आवाम को उसका क्या फ़ायदा हुआ है, वो कोई है तो बताएं, वरना ये तरह की फांसियाँ हमने देखी हैं। वो भुट्टो साहब भी एक शहीद है जो अभी तक नहीं मर रहे, ठीक है। और आवाम का कहते हैं कि मिजाज पीपल्स पार्टी से इस दफ़ा मिल रहा है, ये बात है। और दूसरी बात भी साथ खुद ही बता देंगे कि पीपल्स पार्टी जो है वो बल्दियाती इंतखाब में पहले नंबर पर रही है। ज़ोहरी साहब, ये बात थी, आपने देख लिया था कि इस वक्त हमारी जो पोजीशन है वो कमज़ोर है, जिस पार्टी में पहले खड़ा हूँ, तो मैंने पीपल्स पार्टी आपने इसलिए ज्वाइन की है। छोड़ दें इन बातों को, ठीक है। और आपको किसने करवाई है ये भी हमें पता है, ठीक है। ये कबायली जहाँ से बनते हैं, हमने वो
ہم نے اپنی آنکھوں سے تو کم از کم 20 سال سے دیکھ رہے ہیں یہ تمام باتیں کہ بلوچستان کے یہ آپ بڑے بڑے جو سردار ہیں آپ کی کیا ہے. اب مینگل صاحب کے حال میں آپ دیکھ لیں کہ وہ کہاں ان کی سرداری کہاں گئی اور کب استعمال ہوئی، اور آپ بھی وہیں سے ہیں لیکن آپ کرتے کچھ اور ہیں، بتاتے کچھ اور ہیں. میں کہتا ہوتا ہوں نا کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور انہوں نے کہا کہ میں جو بلوچستان کے مسائل ہے وہ بتاؤں گا. وہ کب بتائیں گے؟ جس دن بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ تقریر کریں گے. یعنی آپ چیف منسٹر بھی رہے 2-2.5 سال، آپ نے کوئی مسائل نہیں بتائے، نہ مسائل کے اوپر کوئی بات کی. جب آپ کے پاس اقتدار میں رہتے ہوئے آپ کے پاس اختیارات بھی تھے تب کہاں بھولے ہوئے تھے؟ اب آپ کو یاد آ گیا، اب آپ بتائیں گے. یعنی ان کے سامنے رکھیں گے پیپلز پارٹی، کچھ تعریفیں کریں گے، کچھ وہ اپنے آپ گنوائیں گے اپنی پرانی باتیں. کہتے جی میرے دور میں میرے حلقے کے اندر جو کالجز بنے، یونیورسٹیز ہیں، وہ اسپتال موجود ہیں. بھی آپ سی ایم جو تھے وہ پورے بلوچستان کے تھے، اپنے حلقے کے آپ سی ایم نہیں ہیں تھے جو. تو آپ اپنا حساب دیں پورا بلوچستان کا جو آپ سی ایم رہے ہیں. یہ اب چورن نہیں بکنا، چونا لگا کے چلے جاتے ہیں. آگے چلتے ہیں. کہتے ہیں جی وہاں پہ جو 65 ارکان ہے، جو عبد القادر بلوچ صاحب نے کہا ہے کہ جی ان میں سے کتنے بلوچ ہیں. بھی بھائی بلوچ کو کیا کرنا ہے؟ ہمیں بلوچوں سے کیا لینا دینا؟ بلوچ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم سارے پاکستانی ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ بات بلوچستان کی کریں. اگر وہاں پہ نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب ہے وہ پاکستان سے تعلق نہیں ان کا. پاکستان ہے بلوچستان، اس پہ بات کیا کریں. انہوں نے کہا جی میں 3 سال پہلے نون لیگ چھوڑ چکا تھا. تو چھوڑ چکے تھے، ان کو بھی اب چھڑوائی گئی ہے کس طرح سے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. پیپلز پارٹی کا جو چاہ رہی ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. ٹھیک ہے، عوام سب کچھ جان چکی ہے. بات کر رہے تھے کہ ان کے ساتھ جو ہاتھ ہوا ہے، میں نے 2-3 باتیں آپ کے ساتھ آغاز میں شیئر کی تھی کہ ٹکٹس جو ہیں وہ 16 ارکان جو ہیں آزاد الیکشن لڑنے کا انہوں نے اعلان کیا. وہ کون کون سے ہیں جی؟ ہم آپ کو 3 سے 4 نام بتائیں گے. ویری سوری، کیونکہ سورس ہوتے ہیں ان کا بھی اس بات پہ کہا کہ آپ اتنا بریک کر لیں کہ 16 ارکان جو ہیں وہ آزاد الیکشن لڑیں گے، لیکن یہ نہیں بتانا، ابھی نام نہیں بتانے. نام میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ میاں صاحب کے بڑے بڑے نام ہیں. وہ ایک تو آپ کو پتہ ہے شاہ خاقان عباسی صاحب، میاں صاحب کے ساتھ ہاتھ ہونے کی وجہ بھی یہی ہے. اس کے ساتھ وہ والا پوائنٹ بھی اسی کے ساتھ آپ اس کو جوڑ کے دیکھیے گا. شاہ خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے آزاد الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. گو کہ ان کے پاس باقاعدہ نون لیگ کا ایک وفد گیا، انہوں نے ان کے انکار کر دیا کہ نہیں میں نہیں، میرے ہاتھ کھڑے ہیں. اس کی وجہ بھلا کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب کو وہ لیڈر مانتے ہیں، میاں صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، میاں صاحب کو صرف استعمال کرنا تھا، کر لیا گیا اور کیا جائے گا جب تک الیکشن نہیں ہوتے. اس کے بعد کیا ہوگا بھلا؟ میاں صاحب وزیر اعظم نہیں ہوں گے. سب سے زیادہ سوٹ کرتے، میں پہلے بھی کہتا رہتا ہوں، شہباز شریف صاحب. کاٹا ہے. مریم نواز صاحب ابھی بھی کاٹا ہے. تو میں بتاتا چلوں کہ وہ جو بڑے ہیں نا، وہ جس پہ کاٹا لگا دیتے ہیں نا، تو وہ چاہے اس دنیا میں نہ رہیں لیکن ان کے جو پچھلے ہوتے ہیں، ان کے جو باقی باسز ہوتے ہیں، وہ اپنے باسز کی اس بات کو ان جو ان کی ترجیحات ہوتی ہیں ان کو اپنانے کے لیے وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں اور کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. تو لہٰذا آپ دونوں پہ کاٹا ہے. تو میاں صاحب میں یہ کہتا ہوں کہ 90% نہیں 99% وہ وزیر اعظم نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ بھی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب اونلی بچتے ہیں جن کے لیے تمام کچھ یہ کھیلا جا رہا ہے. کنوکٹڈ کو جو ہے وہ تمام پروٹوکول دیا جا رہا ہے. اچھا ہوتا کیا ہے؟ انہوں نے کیا کہ ہاتھ کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ الٹ پڑ گئی ہے نا. جو 12 ارکان ادھر چلے گئے ہیں اور 16 آزاد لڑنے کا اعلان کیا. ابھی دیکھیے، ابھی آگے آگے دیکھیے ہوتا کیا. ٹھیک ہے نا. تو وہ تمام چیزیں جو انہوں نے کی اب تک آپ دیکھیں نگرانوں نے جو کیا، ان سے جو کروایا جا رہا ہے، اس کے بعد جب چیک میٹر لگتا ہے تو چیک میٹر میں کیا ہوتا ہے بھلا؟ چیک میٹر کے اندر جو ہے وہ اور زیادہ بھیانک نتائج آتے ہیں اور کرتے کچھ ہیں اور گیم کسی طرف الٹی دکھائی دیتی ہے. ایک مائنڈ سیٹ بنایا گیا تھا نا، بنانے کی کوشش کی گئی، کیونکہ میں کہتا ہوں کہ ہم ایک غلام قوم ہے. ہم جو خطے کے اندر جو ہے وہ ایک خطے کے طور پہ تو ہم آزاد ہوئے، لیکن ذہنی طور پہ ہم آج بھی غلام ہیں، کیونکہ ہماری تعلیمی جو نظریات ہیں ان کے اندر ہمیں یہ جو آزادی ہے اس کا درس دیا جاتا. تو بات یہ ہے کہ وہ جو ہماری یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے دیکھتے ہیں کہ ہوا کس طرح چل رہی ہے، پھر اسی ہوا کی رو میں بیٹھ جاتی ہے قوم. لیکن اس دفعہ کیا ہوا ہے کہ انہوں نے ایک ذہن سازی کرنے کی کوشش کی کہ یہ نون لیگ ہی ہے بس جی. لیکن ہوا کیا ہے، الٹ پڑ گئی. انہوں نے کہا جی نہیں نون لیگ نہیں ہے، نہیں ہونا. جس وجہ سے جو ہے وہ
میاں صاحب وہ ایکسپوز ہونا بھی شروع ہو گئے ہیں اب یہ باتیں اب دیکھیں تھوڑی دیر بعد نکلنا بھی شروع ہو جائیں گی، اور باقی اگلے جو نام ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلے ولاگ میں. میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ پہلے نہیں، اجازت نہیں ہے، سورس خراب ہو جائے گا نا، آپ سمجھتے ہیں بات کو، تو پھر اگلے میں ملتے ہیں ولاگ میں، آپ کو بتاتے ہیں. اللہ نے کے بعد.